حضرت مولانا ولی رحمانی کو مونگیر میں خانقاہ کے میدان میں سپرد خاک کر دیا گیا. پرنم آنکھوں نے ان کو آخری ودائی دی اس سے پہلے مولانا ولی رحمانی کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. ان کے والد اور دادا کے بازو میں ہی انہیں دفن کیا گیا. ملک بھر سے اور خاص کر بہار کے سبھی اضلاع سے لاکھوں کی تعداد میں لوگ پرنم آنکھوں سے شریک ہوئے. واضح ہے کہ مولانا ولی رحمانی مسلم پرسنل بورڈ کے جنرل سیکرٹری تھے اور بہار، اڈیشہ اور جھارکھنڈ کے امیر شریعت رہے. ساتھ ہی سپر 30 کے بانی بھی تھے. مولانا کے خدمات عظیم اور بے شبہ ہیں.